अजीज़ान, मैं आपको मिर्ज़ा साहब की एक तहरीर, एक हवाला पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। आप वो सुनकर फिर ख़ुद फ़ैसला कीजिएगा और सोचिएगा, गौर कीजिएगा कि आपने इतना कुछ सुना, इतना कुछ पढ़ा, लेकिन ये जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, इसको भी आप सुनिएगा, देखिएगा और फिर ख़ुद फ़ैसला कीजिएगा कि आप इसको सुनकर किस नतीजे में पहुँचते हैं। अगर मौका मिले तो आप ख़ुद इसे पढ़ भी सकते हैं। ये मैं कोटेशन जो देने लगा हूँ ये मजमूआ इश्तिहारात जल्द अव्वल, जिसके अंदर जो इश्तिहार का नंबर है वो है 78 और ये सफ़ा नंबर 312 से शुरू होता है। मिर्ज़ा साहब के और मौलवी अब्दुल हकीम साहब के दरमियान एक मुबाहसा लाहौर में हुआ था। ये उसकी फ़ाइनल जो उन्होंने मतलब तहरीर लिखी और ख़ुद मिर्ज़ा साहब की अपनी तरफ से है ये चीज़ कि जिस चीज़ को पे वो एग्री हुए कि जी ये चीज़ हमारे इख्तिताम को इस तरह से पहुंचती है और हम किस नतीजे में पहुंचे हैं। आइए मिर्ज़ा साहब की अपनी ज़ुबानी और ख़ुद उनकी अपनी तहरीर से मैं आपको ये कोट करता हूँ। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो मुबाहसा लाहौर में मौलवी अब्दुल हकीम साहिब और मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी के दरमियान चंद रोज़ से बाबत मसलाए दावाए नबूवत मंदरजा कुतुब मिर्ज़ा साहब के हो रहा था। मकसद ये है कि लिखने वाले जो हैं, जो कातिब है, वो लिख रहा है कि जो मौलवी अब्दुल हकीम साहब और मिर्ज़ा साहब के दरमियान जो वो उन तहरीरों की बुनियाद पर जो मिर्ज़ा साहब ने अपनी कुतुब में लिखी हुई हैं, मतलब बेस जो थी उसका वो मिर्ज़ा साहब की किताबें थी कि जो उनके अंदर मिर्ज़ा साहब ने बातें की हुई हैं, उस पर ये मुबाहसा हो रहा था। मंदरजा कुतुब मिर्ज़ा साहब के हो रहा था। आज मौलवी साहब की तरफ से तीसरा पर्चा जवाब अल जवाब के जवाब में लिखा जा रहा था। असनाए तहरीर में मिर्ज़ा साहब की इबारत मंदरजा ज़ैल के बयान करने पर जलसा आम में फ़ैसला हो गया जो इबारत दर्ज ज़ैल है। अलमरकुम 3 फरवरी 1892। अब वो कहते हैं कि ये जब जारी था और जवाब दे रहे थे, लेकिन उसके दरमियान में मिर्ज़ा साहब ने ये इबारत लिखी और इसके ऊपर जलसा आम में फ़ैसला हो गया। अब मिर्ज़ा साहब क्या लिखते हैं? मिर्ज़ा साहब लिखते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलावातु वस्सलामु अला रसूल खातमुन नबीय्यीन, अम्मा बाद। तमाम मुसलमानों की खिदमत में गुजारिश है कि इस आजिज़ के रिसाला फ़तह इस्लाम व तौज़ीए इमराम व अज़ाला व हाम में जिस कदर ऐसे अल्फाज मौजूद हैं कि मुहद्दस एक माना में नबी होता है, या ये कि मुहद्दसियत जुज़वी नबूवत है, या ये कि मुहद्दसियत नबूवत नाक़सा है, ये तमाम अल्फाज हकीकी मानों पर महमूल नहीं हैं, बल्कि सिर्फ सादगी से इनके लुग़वी मानों की रूह से बयान किए गए हैं। वरना हाशा वकल्ला मुझे नबूवत हकीकी का हरगिज़ दावा नहीं, बल्कि जैसा कि मैं किताब इज़ाला व हाम के सफ़ा नंबर 137 में लिख चुका हूँ, मेरा इस बात पर ईमान है कि हमारे सैयद व मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुल अंबिया हैं। सो मैं तमाम मुसलमान भाइयों की खिदमत में वाज़े करना चाहता हूँ कि अगर वो इन लफ्ज़ों से नाराज़ हैं और उनके दिलों पर ये अल्फाज शाक हैं, तो वो इन अल्फाज को तरमीम शुदा तसव्वुर फरमाकर बजाय इसके कि मुहद्दस का लफ्ज़ मेरी तरफ से समझ लें, क्योंकि किसी तरह मुझको मुसलमानों में तफरका और नफाक डालना मंजूर नहीं है। जिस हालत में इब्तदा से मेरी नीयत में, जिसको अल्लाह जल्ल शाअनहू खूब जानता है, इस लफ्ज़ नबी से मुराद नबूवत हकीकी नहीं है, बल्कि सिर्फ मुहद्दस मुराद है, जिसके मानी आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकल्लम मुराद लिए हैं, यानी मुहद्दिसों की निस्बत फरमाया है। आगे वो कोट करते हैं इमाम सही बुखारी से, जो जल्द अव्वल और सफ़ा नंबर 521 पर है, और पारा 14 की जो एक तशरीह है मनाक़िब उमर में। तो फिर लिखते हैं, तो फिर मुझे अपने मुसलमान भाइयों की दिलजोई के लिए इस लफ्ज़ को दूसरे पैरा में बयान करने से क्या उज़र हो सकता है। सो दूसरा पैरा ये है कि लफ्ज़
کہ بجائے لفظ نبی کے محدث کا لفظ ہر ایک جگہ سمجھ لیں اور اس کو یعنی لفظ نبی کو کاٹا ہوا خیال فرما لیں۔ اور نیز ان قریب یہ عاجز ایک رسالہ مستقلہ نکالنے والا ہے جس میں ان شبہات کی تفصیل اور بسط سے تشریح کی جائے گی جو میری کتابوں کے پڑھنے والوں کے دلوں میں پیدا ہوتے ہیں اور میری بعض تحریرات کو خلاف عقیدہ اہل سنت والجماعت خیال کرتے ہیں۔ سو میں انشاءاللہ ان قریب ان اوہام کے ازالہ کے لیے پوری تشریح کے ساتھ رسالہ میں لکھ دوں گا اور مطابق اہل سنت والجماعت کے بیان کر دوں گا۔ راکم خاکسار مرزا غلام احمد قادیانی، مؤلف رسالہ توضیح مرام و ازالہ اوہام، 3 فروری 1892۔ دوستو اس میں 2 چیزیں جو ہیں وہ قابل غور ہیں اور اگر جب بھی آپ بات کریں گے تو جماعت کے افراد جو اس وقت اس کی توجیہ پیش کرتے ہیں، جو فوری طور پہ جن کو مرزا صاحب نے یہ لکھ کے دیا اور ان کے لیے یہ بہت بڑا شوق تھا کہ یہ کیا ہو گیا، تو انہوں نے جو درمیان میں کیچ، اب یہ میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں کہ جب یہ تھا کہ مرزا صاحب نے اس کے اندر کیچ کیا رکھا یا اس جماعت نے اس کو کیسے استعمال کیا۔ آپ یہ دیکھیں یہاں پہ وہ نیک نیتی اور بد نیتی جو ہے وہ سامنے ظاہر آ جاتی ہے۔ مرزا صاحب نے کہا کہ اس لفظ نبی سے مراد نبوت حقیقی نہیں ہے۔ اب یہاں پہ لفظ تو یہ فوری طور پہ وہ کہتے ہیں جی دیکھیں مرزا صاحب نے تو کہا تو یہ تو صرف نام سے پکارا گیا، اور یہی وہ مسئلہ ہے جس پہ لاہوری جماعت ان کے ساتھ مرزا صاحب کو مجدد مانتی۔ وہ کہتے ہیں کہ جی چونکہ یہ ان کو نبی نام سے پکارا گیا ہے، نبوت کا منصب عطا نہیں ہوا تھا۔ اب مرزا صاحب یہاں پہ بھی یہی چکر کھیل رہے ہیں اور ان کی جماعت بھی یہی کرتی ہے، حقیقی اور غیر حقیقی کے چکر میں ڈالتے ہیں۔ جی حقیقی نبوت وہ ہوتی ہے جس میں نبوت عطا کی جائے، جس میں جی شریعت ہو، جس میں حضرت جبرائیل علیہ السلام جو ہیں وہ ملوث ہوں کہ وہ وہی لاتے۔ مطلب یہ لفظوں سے کھیل جو ہے، یہ لفظ کہ حقیقی نبوت غیر حقیقی، کہ لفظ نبی سے مراد نبوت حقیقی نہیں ہے۔ یہ کہیں گے جی دیکھ لیں مرزا صاحب تو بالکل صحیح کہا انہوں نے، کہ مرزا صاحب کہہ رہے تھے کہ میں تو حقیقی نبوت کا دعوے دار ہی نہیں ہوں۔ تو حقیقی نبوت وہ ہوتی ہے جو انڈیپینڈنٹ نبی ہو، جو ڈیپینڈنٹ ہے، جو امتی ہے، وہ غیر حقیقی ہے۔ یہ تمام اس طرح غیر قرآنی ہے، یہ تمام اس طرح غیر قرآنی ہے، یہ سب ان کی اپنی گھڑی ہوئی ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ جو یہاں پہ وہ بات کریں گے جی دیکھ لیں مرزا صاحب جو ہیں وہ تو صریحاً کر رہے ہیں یہ بات کو کہ ہاں جی میں نے جو بات کہی ہے میں نے لفظ نبی کو کاٹا ہوا کر دیا ہے۔ مرزا صاحب کا جو دعویٰ تھا وہ محدثیت کا تھا، اور محدث جو ہوتا ہے وہ نبی کا چھوٹا بھائی ہوتا ہے۔ یہ بھی مرزا صاحب کا ہے کہ محدث جو ہوتا ہے وہ نبی کا چھوٹا بھائی ہوتا ہے۔ لیکن گزارش یہ ہے یہاں پہ اصل جو چیز ہے کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مرزا صاحب، حضرت مرزا غلام احمد قادیانی صاحب، اگر آپ سن رہے ہیں تو سنے کان کھول کے میری بات کو۔ اللہ نے جب آپ کو نبی بنایا، اللہ نے جب آپ کو منصب نبوت پہ فائز کیا، تو آپ مسلمانوں کی دلجوئی یا ان کی دل کی برائی کا کیا خیال کرتے ہیں کہ وہ جی ناراض ہوں گے یا وہ خوش ہوں گے؟ آپ کو تو وہ الہی پیغام پہنچانا تھا، آپ کو تو اللہ کے حکم کی تعمیل کرنی تھی، نہ کہ لوگوں کو دیکھنا تھا کہ لوگ خوش ہوتے ہیں یا ناراض ہوتے ہیں۔ لوگ جو مرضی ہوتے رہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ یہ مجھے کسی طرح بھی مسلمانوں میں تفرقہ نفاق ڈالنا منظور نہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آپ خود سمجھ رہے ہیں، اپنی نیت سے یہ کام کر رہے ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ کو اللہ نے یہ چیز دی ہے تو آپ کون ہوتے ہیں فیصلہ کرنے والے کہ آپ کہیں جی یہ لفظ کاٹا ہوا خیال کر لیں اور اس کو یہ سمجھ لیں؟ دوستو اس چیز کو دیکھیے گا، آپ اس کو خود پڑھ سکتے ہیں کہ 3 فروری 1892 کو مرزا غلام احمد صاحب انکار کر رہے ہیں کہ وہ نبی نہیں ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ وہ دعویٰ نبوت کب کرتے ہیں، پھر وہ آگے سلسلہ کیسے چلتا ہے۔ یہ ہے ان کا اس وقت تک سٹیٹس مرزا صاحب کا۔ آپ خود اس کو چیک کیجئے گا، آپ کی بہت مہربانی، اور خود فیصلہ کیجئے گا، اپنی رائے قائم کیجئے گا، آپ اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا کہ آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں اور آپ کیا سمجھے ہیں اس چیز۔ آپ کا بہت شکریہ۔